اللہ راضی تھا نا, تو بدر کی رات حضور کیا کرتے رہے ساری رات؟ ساتھ نہیں تھا اللہ, وہ تو وہاں سے فرما رہا ہے غارِ ثور سے ان اللہ معنا, محبوب کہہ دے کہ اللہ تیرے ساتھ ہے, وہاں سے محبوب کہہ رہے ہیں اللہ ہمارے ساتھ ہے, وہاں سے اللہ ساتھ تھا. پر ساری رات بدر کی ساری رات, اور دعا کا رنگ کیا تھا؟ حضرت ابوبکر صدیق فرماتے ہیں حضور نے ہاتھ اٹھایا, اللہ یہ میرے 313 ہے, میں کل کمائی لے کے آ گیا, اے اللہ میری کل کمائی ہے, اگر یہ ہلاک ہو گئے تو قیامت تک کون تیری عبادت کرے گا, اے اللہ مدد فرما. اور حضور مناتے ہیں رب کو, کہتے ہیں یا اللہ تو نے وعدہ نہیں کیا تھا تو مدد کرے گا, یا اللہ تیرا وعدہ نہیں تھا تو کامیابی دے گا, یا اللہ تو نے ساری رات مناتے گزر گئی, ساری رات صبح کا اجالا چمکا, تو حضرت ابوبکر فرماتے ہیں اتنا لمبا سجدہ کیا, حضور سجدے میں تھے, میں دیکھتے دیکھتے تھک گیا, میں سجدے کی حالت میں ہی حضور پر لیٹ گیا, لپٹ گیا, میں نے کہا محبوبہ سر اٹھائیں, وہ دیکھے اللہ نے مدد نازل فرما بھی دی ہے. اٹھائیے سر,